السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بارئ الخلائق أجمعين. فاطر السماوات والأرضين. ثم الصلاة على رسوله الكريم. جد الحسن والحسين. مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المخجلين والعنة على أعدائهم أجمعين وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الحكيم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على محمد وآل محمد أوصيكم تقوى نظم أمركم اپنے آپ کو اور حضم جس کو تقوى و پرہیزگاری کی وصی کے ساتھ گزشتہ ہفتے ہم نے آپ کی خدمت میں رابطہ یا ریلیشن یا انسان کے تعلقات کے سلسلے میں گفتگو کی تھی اور عرض کیا تھا کہ انسان جب بھی کسی سے رابطہ قائم کرتا ہے تو اس کے پیچھے اس کی منشا اور مرضی خوشنودی الہی ہونا چاہیے کیونکہ اللہ نے قرآن مجید میں حکم دیا ہے کہ انسان جو رشتہ بھی بنائے اس رشتے کے پیچھے فرمان الہی ہو تاکہ اس کا اللہ سے رشتہ بنا رہے یعنی ہر رشتے کے پیچھے ایک رشتہ اور ہے اور رشتے توحید و الوہیت ہے کیونکہ اللہ ہی نے ہمارے دلوں میں وہ محبت پیدا کی ہے وہ علم و عقل دی ہے کہ جس سے انسان دوسروں سے رابطہ یا ریلیشن بناتا ہے اور اس کی دلیل میں آپ خدمت نے میں نے پیش کیا تھا کہ خداوند اللہ میں ارشاد فرما رہا ہے سورہ رات کی آیت نمبر 21 میں کہ والذین یسلون ما امر اللہ به و ان یوسلا و یخشون ربهم و یخافون سوء الحساب یعنی نحسیت تو عقل مند ہی حاصل کرتے ہیں اور عقل مند لوگ جو ہوتے ہیں وہ جو تعلقات بناتے ہیں وہ اللہ کی خاطر بناتے ہیں اور ان تعلقات کو جو وہ بنا رہے ہیں اس لیے بناتے ہیں کیونکہ ان کو آخرت کا جو بھی سخت حساب ہے اس کو مد نظر رکھ کر وہ اپنے تعلقات کو بناتے ہیں کیونکہ اگر انسان نے تعلقات غلط انسان سے بنائے تو بھی حساب دینا پڑے گا اچھے انسانوں سے اس نے تعلقات نہیں بنائے تو بھی حساب و کتاب دینا پڑے گا تو آخرت کے حساب سے وہ لوگ خوفزدہ رہتے ہیں اسی لیے وہ اپنے تمام تعلقات کو بناتے ہیں اور یہ تعلقات ان کے بہت ہی امپورٹنٹ ہیں اور میں نے عرض کیا تھا کہ یہ تعلقات جو ہیں ان کی کئی کیٹیگری ہیں اس میں سب سے پہلا تعلقات جس کو میں نے آپ سے عرض کیا فصول اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون کہ علماء سے انسان کا علمی اور ثقافتی ریلیشن ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس کے بغیر انسان اپنی ایمانی نشو و نما کو حاصل نہیں کر سکتا دوسرا اس کا اجتماعی رابطہ لوگوں کا لوگوں کے ساتھ اس کے اندر اصبروا وصابروا ورابطوا اللہ نے کہا یہ قرآن کے اندر کہ جب تم رشتہ بناؤ تو اس رشتے کے اندر تمہارا کیا ہو کہ تم صبر سے کام لو جب تک ایک دوسرے کے ساتھ صبر سے پیش نہیں آئیں گے اس وقت تک ہمارا انسان سے انسان کا رشتہ جڑا ہوا نہیں رہے گا اس کے بعد جو تیسرا آپ کی خدمت عرض کیا تھا رشتہ وہ بالوالدین احسانہ انسان کا اپنے والدین کے ساتھ عاطفی رشتہ نیکیوں کا رشتہ انسان کا اس کے ساتھ جو ہے اچھائی اور خیر کا رشتہ ہمیشہ جڑا رہنا چاہیے کیونکہ اللہ نے اسی رشتے کی وجہ سے جو ماں باپ کے دلوں میں ہماری محبت دی تھی آج ہم یہاں پر موجود ہیں اگر اللہ وہ محبت نہ دیتا وہ ہمارے والدین کے دلوں میں ہمارے لیے انس نہ ہوتا تو ہم یہاں تک نہ پہنچتے تو اس کے بدلے میں الجزاء الاحسان الا الاحسان یہی ہے کہ جب وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے قبر سنین کو پہنچ جائیں تو ہم ان کے ساتھ اچھا رشتہ بنائیں اگر دنیا میں نہیں بھی ہیں تو ہمارا خیر کا رشتہ ان سے جڑا رہنا چاہیے آج جو رشتہ ہے وہ دو رشتے آپ کی خدمت میں عرض کرنے کہ جس میں دولت مندوں کا ضرورت مندوں کے ساتھ مالی رشتہ
یہ رشتہ قرآن مجید نے بہت ہی کلیئرلی بیان کیا ہے، اس سورہ بقرہ کی آیت نمبر 245 میں ہے کہ جس میں ارشاد رب العزت ہے کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، تو یہ قرضا حسنا کیا چیز ہے کہ اللہ نے کس طرح سے جو ہے وہ قرض حسنا کا ہمیں حکم دیا ہے اور ہمیں کس طرح سے اس رشتے کو بنائے رکھنا ہے، کیونکہ یہ رشتہ بہت اہم ہے، اگر ہم اس رشتے کو بنا لیں گے تو اس کا ہمیں بینیفٹ کیا ہے اور نہ بنانے کا نقصان کیا ہے، اور اس کی تمام ڈیٹیلز ہیں تاکہ ہم اس کی عظمت سے واقف ہو سکیں۔ قرآن مجید میں قرض دینا اور قرض حسنا یعنی اچھا قرض دینا، یہ قرض اور اچھا قرض کیا ہے یہ بھی ایک امپورٹنٹ چیز ہے۔ سب سے پہلے ہم جب لفظ قرض استعمال کرتے ہیں تو یہ قرض ہے کیا چیز، یہ لفظ قرض جب استعمال کرتے ہیں تو اس قرض سے مراد کیا، لغت میں اس قرض کے معنی کیا ہیں۔ تو قرض کا اگر آپ لغت میں معنی دیکھیں گے تو کاٹنے کے ہیں، اس کا مطلب نہیں آپ نے قرض دیا اور رشتہ کٹ گیا تو یہ قرض کے معنی جو ہے ہم قرض کے معنی کٹنے کاٹنے کے، مقرض اسی سے بنا ہے تاکہ اس سے پتہ رہے کاٹنے والی شے، تو یہ کٹنے اس کے، تو کیوں، تاکہ اپنے مال کو اپنے سے کاٹنا اور کسی کو دے دینا قرض کے معنی کیا ہے کہ اپنے مال کو کاٹ کر یعنی اپنے سے جدا کر کر کاٹ کر کسی کو دے دینے کو قرض کہتے ہیں۔ ہمارے الٹا ہے کہ قرض دیا اس کا مطلب رشتہ کٹ گیا، تو قرض کا قرض غلط معنی استعمال نہ کریں، صحیح معنی استعمال کریں۔ اور اس کی دلیل کیا ہے کہ خدا نے ایک تو لفظ کے معنی سمجھ میں آ گیا آپ کو، کیونکہ آپ جب بھی لفظ قرض کہیں گے تو آپ کے ذہن میں آئے گا قرض سے مراد کیا ہے اور قرضے کی کتنی زیادہ امپورٹنس ہے اور اس کو اللہ نے کیوں اس رشتے کو قائم کیا ہے۔ تو ارتباط مالی بنیاز مندان یہ فارسی کے اندر ہے، یعنی فائنینشیل ریلیشن وتھ لائک ویکر سیکٹ آف دا کمیونٹی، ایسے لوگ کے جو فائنینشلی ویک ہیں ان کے ساتھ دولت مندوں کا رشتہ، یہ بہت امپورٹنٹ، یہ قرآن کے بنایا اور یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 245 میں کہ جس میں اور اللہ ارشاد فرما رہے کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا یضاعف له اضعافا کثیرا واللہ یقبض ویبسط والیہ ترجعون، کہ خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے، اللہ نہیں کہہ رہا کہ تم غریب کو قرض حسنا دو، اللہ کہہ رہا مجھے قرض حسنا دو، اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ مجھے قرض، اور اس کی دلیل میں مجھے لفظ ہے، اس کے بارے میں بارہا عرض کیا کہ جب قیامت ہوگی انسان اللہ کے حضور پیش ہوگا تو اللہ اسے سوال کرے گا، لازمی اللہ نہ تو نظر آئے گا نہ وہ، لیکن سوال تو ہے اس کے، تو سوال کرے گا کہ میں بھوکا تھا تو نے کھانا نہیں کھلایا، میں پیاسا تھا پانی نہیں پلایا، میں بلباس تھا لباس نہیں دیا، میں بے مکان تھا تو نے مجھے تو پانا پارے، تو ان سب چیزوں سے منزہ ہے، تو کہا کہ نہیں میں اس سے مراد میرا بندہ ہے، جب میرا بندہ بھوکا تھا تو نے کھانا کیوں نہیں کھلایا، میرا بندہ جب پیاسا تھا تو نے ان سے سیراب کیوں نہیں کیا، میرا بندہ جب بے گھر تھا تو نے اس کی مدد کیوں نہیں کی، میرا بندہ جب ضرورت مند تھا تو نے اس کی مدد کیوں نہیں۔ اس لیے خدا یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی غریب کی مدد کرو، خدا کہہ رہا میری مدد کرو، یہ کیا ہے، من ذا الذی یقرض اللہ، یقرض اللہ اللہ کو قرضہ دے، قرضا حسنا اچھا قرضہ، اچھا قرضہ کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے، پھر وہ اس کے لیے اس کے فیس کو کئی گنا بڑھا کر دوبارہ لوٹا دے گا، اور اللہ ہی تمہارے رزق میں تنگی اور گشادگی کرتا ہے اور تم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہو۔ اس میں تین چیزیں جو آیت میں ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں، قرضہ غریب کو نہیں دیا جا رہا ہے، اللہ کو دیا، نمبر دو قرضہ جب دیا جا رہا ہے تو اس قرضے کے اندر خاص چیز کیا، اللہ کہہ رہا ہے کہ تم اگر مجھے دے رہو تو میں اس پہ انٹرسٹ نہیں دوں گا بلکہ کئی گنا بڑھا کے دوں گا، انٹرسٹ اور ہوتا ہے، کئی گنا بڑھا کر دینا اور ہوتا ہے۔ قرض حسنا اور جو ہے وہ قرض میں فرق یہی ہے کہ جب قرض انسان دے اور اس پہ انٹرسٹ لے سود لے تو پھر وہ قرض حسنا نہیں ہے، لیکن جب وہ اللہ کی خاطر دے اور اس کے سب آئیں گے ڈیٹیلس کی کیوں اس کے اندر یہ تمام تر چیزیں، تو پھر وہ اللہ کو قرضہ ہے، اور پھر اس کے بعد اللہ نوازہ کئی گنا بڑھا کر دے گا۔ لیکن یہ صرف نہیں ہے، اس کے کم 6 یا 7 فائدے قرضہ دیں کہ قرآن مجید نے آیتوں میں ہی بیان کیے ہیں، وہ آیتوں میں جو بیان گے تو پھر اگلی چیز کیا ہے کہ یہ جو تم قرضہ دے رہے ہو اس کو دنیا میں دے کر تم بھول بھی جاؤ تو اللہ نہیں بھولے گا، کیوں، کیونکہ تم جب اللہ کے پاس آؤ گے تم وہاں پلٹ کر آؤ گے تب اس میں اس کی جزا دیکھو گے، اس لیے کہا ویلے ہے ترجون، اللہ کی طرف سب کو پلٹ کر جانا ہے۔ تو آج جو قرضہ دے رہے ہو اس کو آج کا فائدہ نہ سوچو، کل کا فائدہ سوچنا، دنیا قرضہ انسان جب دیتا ہے تو آج کا فائدہ سوچتا ہے کہ آج مجھے اس کا کیا بینیفٹ ہے، اگر وہ کل کا فائدہ سوچے گا تو پھر اس کے لیے اس کا ویژن بدل جائے گا، یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے تاکہ انسان اس سے تعلق رہے۔ قرآن مجید میں بہت خوبصورت چیز اس سلسلے میں کہ اللہ نے قرآن مجید میں قرضے کے سلسلے میں 14 آیتوں میں اس کا تذکرہ کیا ہے، یہ نمبر آپ کو یاد رہے گا، قرض اور قرض حسنا جو ہے
وہ قرآن مجید کے اندر 14 مرتبہ آیا ہے. 14 ٹائم اللہ نے اس کو ریپیٹ کیا ہے تاکہ انسان اس کی عظمت سے واقف رہے. اب جن آیتوں میں آیا اس میں 7-8 آیتیں میں نے آپ کی خدمت میں چنی ہیں, اس میں آپ کی خدمت سے زیادہ تر روایتیں, اور روایتوں میں جو پیغام ہے وہ پیغام یہ ہے کہ جب انسان قرضہ دے رہا ہے تو اس قرضہ کو دینے میں اس کی نیت کیا ہو, کیسے قرضہ دیا جاتا ہے, اور قرضہ دینے کے بینیفٹس کیا ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وہ بینیفٹس ہیں جو آپ کو اس میں دکھانے ہیں تاکہ آپ اس سے استفادہ کر سکیں. یہاں بینیفٹس کے اندر جو سب سے پہلا بینیفٹ, دو بینیفٹ یہاں پہ اس آیت میں آئے, سورۃ تغابن کی آیت نمبر 17 ہے جہاں ارشاد ہو رہا ہے ان تقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لکم ویغفر لکم واللہ شکور حلیم عالم الغیب والشہادت العزیز الحکیم. یہ دو آیتیں 17 اور 18 ہے سورۃ تغابن کی آیتیں. سورۃ تغابن میں اللہ ارشاد فرما رہا ہے اگر تم اللہ کو اخلاص سے نیت کے ساتھ, نیک نیتی کے ساتھ قرضہ دو گے, اچھا قرضہ دو گے, تو اسے تمہارے لیے کئی گنا بڑھا دے گا اور تمہیں بخش دے گا. کیا فائدہ ہے؟ انسان قرضہ لے کر مالی بینیفٹ چاہتا ہے. اللہ کی راہ میں قرضہ دے کر تم کو تمہارے گناہوں کی بخشش کا بینیفٹ دے رہا ہوں. کیا ہے اللہ نے کیا ہے اس آیت میں کہا تھا تقوا نے, ان تقرض اللہ قرض حسنا, اگر تم اللہ کو اچھا قرضہ دو گے, نیک قرضہ دو گے, نیک نیتی کے ساتھ جو ہے قرضہ دو گے, تو کیا ہوگا؟ پہلا تو خدا یہ وہ تو گارنٹی نہیں مال کے بدلے میں مال جو دے گا, یضاعفہ یا خدا اس کو کئی گنا بڑھا دے گا, اس کا یغفر لکم خدا تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. یہ بہت بڑی چیز ہے کہ جو عام طور پر انسان کو میسر نہیں آ سکتی, لیکن اللہ نے یہ بخشش صرف نہیں دی, صرف یہ بخشش نہیں ہے اس آیت میں, ایک اور چیز ہے, واللہ شکور حلیم, کیونکہ یہ تم نے قرضہ اللہ کی خاطر کسی بندے کو دیا ہے, اگر وہ بندہ تمہارا شکر گزار نہ رہا, تمہیں تھینکس نہیں کہا, تو اللہ تمہیں تھینکس کہے گا. کیا ہے؟ واللہ شکور حلیم, اور شکور حلیم کے اندر لفظ خدا نے کیا ہے کہ حلیم لفظ کیا ہے کہ پھر اس کی ڈیٹیل دی ہے, یعنی کبھی کبھی تم قرضہ دیتے ہو, جب تم قرضہ دے رہے ہو سکتا ہے کہ تمہیں پتہ نہ ہو کہ کیسے دیا ہے, کس نیت سے دیا ہے, کیا دیا ہے, لیکن اللہ بڑا ہی جو ہے وہ بخشنے والا اور بڑا ہی باریک بین ہے. عالم الغیب والشہادہ عزیز الحکیم, خدا تمام جو ہے وہ شہود اور غیب کی خبر رکھتا ہے, تمہیں پتہ, کسی کو پتہ ہو نہ پتہ ہو قرضہ دینے کا, لیکن اللہ کو پتہ ہے. کس کو پتہ ہے؟ اللہ. یہ کہلا ہے کیا؟ عالم الغیب والشہادہ عزیز الحکیم, وہ بہت ہی زیادہ باریک بین ہے اور بہت ہی زیادہ وائز ہے, یعنی وہ اپنے ڈیسیزن میں کبھی غلطی نہیں کرتا ہے. تو یہ قرضہ دینے کا ایک بینیفٹ, دو بینیفٹ یہاں پہ لکھیں کہ خدا شکر گزار ہو جائے, پھر اس کے بعد پھر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اب یہاں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے جو اکثر لوگوں کے ذہن میں آتی ہے کہ یہاں آپ قرضے پہ بات کر رہے ہیں, اگر ہم کسی کو جو ہے مالی مدد کر دیں, ہے نا, کسی کی ویسے فائنینشیل ہیلپ کر دیں اور ہمارا نیت واپس لینے کی نہ ہو, جسے ہمارے ہاں صدقہ یا خیرات کہتے ہیں, تو کیا وہ افضل نہیں ہے؟ کیا ہم کسی کو قرضہ دیں تو قرضہ ایک الگ چیز ہوتی ہے, قرضہ میں لینے کی نیت ہوتی ہے, کسی کی مالی مدد میں لینے کی نیت نہیں ہوتی ہے. تو اس پہ دیکھیے کتنی خوبصورت حدیث ہے, رسول جب معراج پہ گئے تو رسول فرماتے دخل تل جنت فرائے تو قلابا بحا صدقۃ و بشرطن ولقرض و بسمانیت عشر, فقل تو یا جبریل کیفا سارت اصدقۃ و بشر ولقرض و سمانیت عشرا, قال لأن صدقۃ تقع على يد الغني والفقير والقرض لا يقع الا في يد من احتاج اليه. یہ حدیث وہاں پر کیا رسول کا, جب معراج پہ گیا تو میں نے دروازے جنت پہ لکھا ہوا دیکھا. کیا لکھا ہوا دیکھا؟ کہ اگر کوئی قرضہ دیتا ہے, کوئی اگر کسی کو صدقہ دیتا ہے تو اس کے 10 برابر اسے ملے گا. کیا اتنا ملے گا؟ 10 برابر اسے ملے گا. لیکن اگر کوئی قرضہ دیتا ہے تو 18 برابر ملے گا. کوئی صدقہ دے گا تو کیا ہے؟ 10 برابر, اور قرضہ دے گا تو 18 برابر. تو رسول کہتے ہیں میں جبریل سے پوچھا کہ یہ معاملہ کیا بھائی ہے, دے کے لینے کی نیت نہ ہو تو 10 برابر, اور دے کے لینے کی نیت ہو تو 18 برابر. تو یہ بات ذرا سا انسان کو تعجب میں ڈالتی ہے. تو ہمیں بتانے کے لیے پوچھا لازمی ہے, نبی کو کسی سے علم لینے کی ضرورت نہیں کہ یہاں لکھا یہی ہے کہ فقالا, تو کیا جواب دیا انہوں نے جبریل نے؟ کیا ان صدقۃ تقع علی ید الغنی والفقیر, کہتے ہیں صدقہ ہو سکتا ہے کہ جب تم دے رہو تو مستحق کو بھی پہنچے, نہ مستحق کو بھی پہنچے, غریب بھی لے لے اور امیر بھی لے لے, لائن میں کوئی بھی لگ سکتا ہے. تو یہ کسی کے لیے کوئی ضروری نہیں کہ صدقہ جو ہے وہ کسی غریب کو بھی مل سکتا ہے, امیر کو مل سکتا ہے, ضرورت مند کو مل سکتا ہے, ضرورت جس کو نہیں ہے اس کو بھی مل سکتا ہے. لیکن
قرضہ صرف اسی کو ملتا ہے جو ضرورت مند ہے. قرضہ لینے کے لیے اگر وہ جائے گا تو پہلے اس کی ضرورت ہوگی, آپ کو ایکسپلین کرے گا کیوں لے رہے ہو, کیونکہ بینک ایسی قرضہ نہیں دیتی, پھر آپ کے سارے پیپر لیتی, دیکھتی ہے اگینسٹ میں کیا ہے. آپ بھی اگر دے رہے ہیں تو آپ کو پہلے لازمی کہ قرضہ دینے سے پہلے آپ دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ آدمی صحیح میں اس قرضے کا مستحق ہے کہ نہیں ہے, یہ کس پرپز کے لے لے رہا ہے. تو وہاں پر آپ جب تک اس کی ایلیجیبلٹی یا اس کے لینے کا جو ہے وہ مستحق ہونا نہیں پاتے تب تک آپ اسے قرضہ نہیں دیتے. اسی لیے اس کا ثواب زیادہ ہے, اسی لیے اس کا ثواب زیادہ ہے. تو یہ ایک اہم حدیث ہے جو رسول نے بیان کی ہے. اب یہاں پر میں نے عرض کیا کہ کئی گنا بڑھا کر دے گا, تو یہ کئی گنا بڑھا کر اس کا عرض کیا کہ وہاں الیہ ترجعون, اللہ کی طرف پلٹ کر جانا ہے. اس آیت کے اندر سورہ بقرہ کی جو اینڈ ہے وہ یہاں پر ہے, تو اسی کا تعلق اس روایت سے. کیا کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ارشاد فرماتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد من اقرض مالوفا فاحسن طلبته استعنف العمل واعطاه الله بكل درهم الف قنطار من الجنه. یہ دوسری حدیث جس میں ارشاد ہو رہا رسول کا کہ جو کوئی بھی کسی ضرورت مند کو, گرفتار کو, جو پریشانی مالی جو ہے وہ پریشانی بحران کا شکار ہے, اگر اسے اچھا قرضہ دے گا, یا اچھے کی ڈیفین آئے گی قدر حسنہ کیا چیز ہے, قرض حسنہ دے گا اور اس کے لینے میں بھی واپس لینے میں بھی خوش رفتاری سے پیش آئے گا, یعنی مس بیہیو نہیں کرے گا. اگر اس کے پاس ہے دینے کو اس وقت تو ٹھیک ہے, ورنہ اسے اور ٹائم دے دے گا تو مس بیہیو نہیں کرے گا. تو کیا کرے گا خدا بندہ, ہر درہم کے بدلے اسے جنت میں فراوان دولت عطا کرے گا. فراوان جو ہے, جو قنطار, قنطار لفظ کہتے ہیں کہ فراوان, بہت زیادہ عظیم جو ہے وہ شے اسے قیامت میں عطا کرے گا. تو خدا بندہ ہم نے وعدہ لیا ہے کہ ہمیں صرف دنیا میں ہی اس کا بینیفٹ نہیں دوں گا کہ تمہارے گناہوں کو بخش دوں گا, بلکہ اس قرضے کا تمہیں ثواب کہاں ملے گا, تمہیں قیامت میں بھی اس کے بدلے کثیر جو ہے وہ خدا جزا عطا کرے گا. بکل درہم الف قنطار, یعنی ایک درہم کے بدلے میں 1000 قنطار. قنطار خود ہی ایک بہت بڑی یونٹ ہے جس کو انسان سمجھ نہیں سکتا کہ کتنی بڑی یونٹ ہے. یونٹ ہوتی نا, ایک بار ایک کا نوٹ ہوتا ہے, ایک یونٹ ایک بس 100 کا ہوتا ہے, یعنی ہمارے تو اس سے زیادہ ہوتے نہیں ہیں, باقی جائیں وہ تو ملینز بھی ہوتے ہیں دوسری جگہ پہ, تو ہے نا ملین ریال لکھا ہے, ملین جو ہے وہ ٹکا لکھا, تو ملین والے بھی پتا نہیں کون سی یونٹ ہے, لیکن لکھا ہے کہ یہ بہت بڑی یونٹ میں خدا آپ کو اس کا جواب دے گا. اب یہاں اچھا آدمی, یہ خطرناک حدیث ہے, اس کو بھی سنیں, یہ بڑی ڈینجرس حدیث ہے. یہ کیوں, اس میں لکھا ہے کہ اگر انسان کے اندر کیپیبلٹی ہے, کوئی مومن کسی مومن کے پاس گیا کہ بھائی مجھے قرضہ دے دو, اور وہ قرضہ دے سکتا تھا, اس نے نہیں دیا, تو کیا خطرناک ہے. کہتے ہیں من احتاج الیہ اخوہ المسلم وفی القرض وہو یقدر علیہ فلم یفعل حرم اللہ علیہ ریح الجنہ. کہتے ہیں اگر کسی مومن, یہاں لفظ مسلم لکھا ہے, مومن بھی نہیں ہے, چلیے, من احتاج الیہ اخو مسلم, کوئی مسلمان کسی مسلمان کے پاس قرضہ لینے کے لیے جائے اور وہ قدرت رکھتا ہو کہ قرضہ دے دے, وہ منع کر دے, تو اسے منع کرنے والے کے اوپر خدا جنت کی خوشبو سونگنا بھی منع کر دے گا. جنت کی خوشبو سونگنا بھی اس پہ حرام کر دے گا. یہ اس کا بڑا ڈینجر جو ہے وہ. اس کے بعد اگلی چیز کیا ہے کہ دو بہت امپورٹنٹ چیزیں, یہ رسول کہ اس کے قانون بڑے امپورٹنٹ ہیں, ان قانون کو سمجھیے گا تاکہ آپ جب تک رسول کی ساری حدیثوں سے آپ واقف نہیں ہوں گے نا, آپ صحیح ڈیسیزن نہیں لے سکتے. اب یہاں رسول اگلی حدیث میں سا کما لا یحل لے غریم کا ان یم تلکا وہوا موثر فکذلک ولا یحل لکا ان تعاصر ہو فاذا علمت انہ معاصر. کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں کہ جس طرح سے مقروض کو اگر وہ اختیار رکھتا ہے کہ قرضہ ادا کر دے تو اسے دیری کرنا جائز نہیں ہے. کیا کہا ہے رسول نے کہ جس نے قرضہ لیا ہے اگر اس پاس پیسے آ گئے تو اب دبا کے رکھنے کا کوئی گنجائش نہیں ہے, امیجیٹلی جس سے قرضہ دیا اس کو لوٹا دینا اس کے اوپر واجب ہے. رسول کہ اب تمہیں لیٹ کرنے کی کوئی گنجائش نہیں, کیونکہ تم نے قرضہ لیا تھا, ایک تو وعدہ ہے ٹائمنگ, ٹائم باؤنڈیشن اس میں, وہ ٹائمنگ پہ آپ کو جا کے یا تو اس سے آگے ریلیکسیشن لینا, آگے لینا ہے کہ بھائی مجھے اور ٹائم دے دو, نہیں, اگر آپ پاس آ گئے تو آپ امیجیٹلی اس کو ادا کر دیں. اگر آپ نے ادا نہیں کیا تو خدا کہتا ہے لا یجوز, کہتا ہے لا یحل, حلال نہیں اس کے لیے, لا یحل لے عزم. تو یہ اللہ نے دوسری طرف کیا کہا, اللہ نے پھر اس مقروض کو, قرض دینے والے کو کہا ہے کہ اگر تم نے قرضہ دے دیا اور سامنے والے کو دیکھا کہ جس ڈیٹ پہ اسے قرضہ دینے کا وعدہ کیا ہے لیکن اس کے پاس ابھی پیسہ اویلیبل نہیں ہے, ابھی وہ اپنا مال جٹا نہیں پایا, تو کہتے ہیں تم پہ بھی جائز نہیں کہ اس کو فورس کرو کہ ابھی پیمنٹ کرے. تو
تو دونوں اعتبار سے اللہ نے دونوں جگہ لا حل کر دی, دونوں جگہ لا یوز کر دی, یعنی دونوں کو کہا ہے. اس لیے قرض حسنہ یہی ہے کہ قرض حسنہ یہی ہے کہ سب سے پہلی چیز کہ انسان اللہ کی خاطر دے, دیکھ کے سوچ کر سمجھ کے پرکھ کے دے. دوسری چیز کے دینے کی غرض جو ہے وہ کسی کے اوپر احسان جتانا نہ ہو بلکہ مومن کی مخفیانہ مدد کرنا ہو. پھر لیتے وقت انسان اس کے اندر جو ہے وہ بالکل حسن سے اور بڑی ہی دانشمندی سے جو ہے عمل کرے, یعنی ان نیسیسری فورس بلڈ اپ نہ کرے. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اس کے بعد اور بھی چیز آئیں گی اس کی, لیکن یہاں امام علی رضا السلام کی اللہم صلی علی محمد و آل محمد حدیث میں امام اشفاق فرماتا ہے عالم ان من استاذن دینا فنوا قضاه فهو فی امان اللہ حتی یقبضه فان لم ینو فقضاه فهو سارق. یہ بہت دیکھیے کیا ہے کہ اگر کسی نے قرضہ لیا, یہ بہت امپورٹنٹ حدیث ہے, اس کو امام رضا نے بڑی خاص حدیث بیان کی. کہتے ہیں کسی نے قرضہ اس نیت سے لیا کہ میں اسے وقت پہ ادا کر دوں گا اور اس نے اپنی پوری کوشش کی تو اللہ, امام رضا کہتے ہیں کہ اللہ کی جو ہے یہ ذمہ داری ہے کہ تمہیں کیپیبل بنائے کہ تم اس قرضے کو وقت پہ ادا کر دو. تم نے قرضہ لیا لیکن تمہاری نیت یہ ہے کہ میں وقت پہ ادا کروں گا اور تم نے اپنے ایفرٹس لگائے تو خدا خود اسباب فراہم کرے گا کہ تم اسے ٹائم پہ ادا کر دو. لیکن اگلا سینٹنس بہت سینسیٹیو ہے. لیکن قرضہ لیتے وقت ہی قرضہ لینے والی کی نیت یہ تھی کہ لوٹاؤں گا نہیں, تو کہتا یہ آدمی پھر چور ہے. ہوا سارق لکھا, سارق چور ہو گئے. یہ امام رضا فرماتے ہیں. اب آپ کو سمجھ آ گیا یہ قرضہ حسنہ کیا ہوتا ہے. لینے دینے میں نیت لینے والے کی بھی سچی ہونی چاہیے, دینے والے کی بھی سچی ہونی چاہیے. دونوں میں اگر کسی کی نیت خراب ہو گئی تو پھر اس کا ثواب جو ہے وہ جو اللہ نے اس میں رکھا ہے وہ خراب ہو جائے گا, وہ اس کا معاملہ ذرا بگڑ جائے گا. لیکن یہاں ایک عمومی اعلان رسول کا ہے, بہت اچھا اعلان ہے کہ اقل من دین تعیش حرہ, کہ اگر چاہتے ہو آزاد زندگی کرو تو اپنے قرضے کو کم سے کم کر دو, اچھا ہے کہ لو ہی نہ. کہ ادھر تم نے قرضہ لیا ادھر تم پھنس گئے, تم غلام ہو گئے. اگر آزاد زندگی چاہتے ہو تو قرضے سے اپنے آپ کو بچائے رکھو. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. یہاں ایک بہت اچھی حدیث ہے, لاسٹ میں اسی کو بیان کروں تاکہ آپ کے ذہن میں رہے. پھر انشاءاللہ دوسرا جو چیپٹر ہے اس پہ ڈسکشن ہوگا, کیونکہ ہم نے 8 میں نے آپ خدمت کیے تھے کہ رشتے ہیں جو اللہ نے یہاں پر بیان کیے ہیں, بہت امپورٹنٹ رشتے ہیں. ان رشتوں کو اگر ہم سمجھیں گے تو ہمارے معاشرے میں ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح سے ہمیں رابطہ کرنا ہے, کیسے رشتہ بنانا ہے, کیسے اپنے ریلیشن کو مینٹین کرنا ہے, تو اس کو سمجھنے کے لیے یہ تمام تر چیزیں ضروری ہیں. تاکہ جب تک اس کے بیک گراؤنڈ کو نہیں سمجھیں گے, رسول اور امام کے فرمان کو نہیں سمجھیں گے, تو ہمارا رشتہ ہمارے لیے باعث خیر برکت و ثواب کا رشتہ نہیں بنے گا. کہتے ہیں یہ رسول, بہت حدیث لمبی ہے, انشاءاللہ عربی میں ہے, پھر میں فارسی میں لکھی, میں اردو میں آپ کو ترجمہ پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں رہے. کہتے ہیں ایک شخص جو ہے وہ اس دنیا سے اٹھ گیا, اور جب دنیا سے اٹھا تو یہ رسول فرما رہے ہیں کہ یقیز گشتگان رب حساب کشیدن, یعنی ایک انسان جو اس دنیا سے چلا گیا اس کو حساب کے لیے کھڑا کیا گیا. جب حساب کے لیے کھڑا کیا گیا تو اس کے اکاؤنٹ میں کوئی نیکیاں نظر نہیں آئیں, اس کے اکاؤنٹ میں کوئی نیکی نہیں تھی. تو اللہ فرشتہ کہ بھائی اس کے اکاؤنٹ میں کوئی نیکی نہیں ہے, تو کچھ تو کرتا, کرتا کیا تھا؟ کہا یہ آدمی قرضہ دیتا تھا, یہ آدمی قرضہ دیتا تھا. لیکن قرضہ دینے کے بعد ایک اچھی اس کی عادت تھی کہ جس کو قرضہ دیا تھا اگر مقروض جو ہے اس کو ٹائم پہ ادا نہ کر سکے تو یہ اس کے ساتھ گزشت کرتا تھا, یعنی اس کے ساتھ جو ہے وہ اچھا بیہیو کرتا تھا, اسے معاف کر دیتا تھا, اس ڈیٹ کے اوپر اسے پریشان نہیں کرتا تھا. تو اللہ کی طرف سے جواب آیا کہ ہم سے زیادہ گزشت کرنے والا اور کوئی نہیں ہو سکتا, تو اس کی اسی نیکی پر اسے بخش دیا جائے. اس گزشت کی, گزشت کا مطلب کیا ہے کہ کسی سے درگزرنا, اس کے اوپر سختی نہ کرنا, اس کو وقت دے دینا, ٹائم دے دینا. تو کہا کہ اگر اس نے دنیا میں ہماری خاطر لوگوں کو وقت دیا ہے تو آج ہم اسے وقت دے رہے ہیں, اور ہم سے زیادہ کوئی گزشت کرنے والا, کسی کو بخشنے والا نہیں ہے. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اب یہاں بہت ساری اس کی جو ہے دوسرے بینیفٹس ہیں جو لکھے ہوئے ہیں, تو میں آپ خدمت صرف ان کے ٹائٹلز گن دیتا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں رہے کہ کس طرح سے ان ٹائٹلز کا آپس میں رشتہ ہے. مولا کائنات نے ایک بہت, اللہم صلی علی محمد و آل محمد, قرضہ دینا لینا, ایک دوسرے کی پشتبانی کرنا, ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے مدد کرنا, یہ بہت ایک الگ چیپٹر ہے, بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے. لیکن وہاں مولا کا قول ہے الفقر و الموت الاکبر, کہتے ہیں فخر جو ہے وہ بڑی موت ہے,
موت الاکبر کا ہے، یعنی یہ ڈیتھ کی طرح، اس کو فقر ڈیتھ سے مت آتا، کیونکہ فقر یعنی بہت ہی زیادہ انسان کو پاورٹی، انسان کو، کیوں اس کی بڑی ڈیٹیل ہے کہ فقر کیوں، کیوں فقر، موت جو ہے وہ انسان کی جسمانی جو ہے وہ نقل و حرکت کو ختم کرتی ہے، لیکن فقر انسان کے اخلاق اور کردار کو مار دیتا ہے، انسان پھر جو ہے غلط کاموں میں لگ جاتا ہے، چوری چکاری، انسان جو ہے برائب یعنی رشوت لینا، یہ کرنا، وہ سب الٹی سیدھے کام انسان کر لیا، کسی کے مال کا غصب کرنا، ان کام، تو اسی لیے اس کو موت اکبر کہا گیا ہے۔ اللہ نے اسی لیے قرآن مجید میں مختلف مقامات پر یہ کہا ہے کہ انسان جب بھی قرضہ دے گا، یعنی انسان کو فقر سے بچائے گا، تو ایسے موقع پر خداوند عالم اس کے لیے بہت ہی زیادہ دنیا اور آخرت کی نعمات اسے عطا کرے گا۔ ان نعمات میں اللہ نے قرضے کے سلسلے میں جو چیزیں بیان کی ہے، وہ ان میں سب سے بڑی نعمت انسان کے گناہوں کی بخشش کیا ہے، اگر انسان کسی کو اچھی نیت سے دے گا تو خداوند عالم اس کے گناہوں کو بخش دے گا۔ یہ کہاں لکھ رہا ہے، یہاں یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 12 ہے۔ اس آیت نمبر 12 میں ویسے بھی ایک اچھا پیغام ہے، وہ دونوں ساتھ میں سن لیتا کہ وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثَ مِنْهُمْ اثْنَا عَشَرَ نَقِيبًا، یعنی کہتے ہیں اور بے شک اللہ نے بنی اسرائیل سے پختہ عہد لیا اور ہم نے ان میں 12 سردار مقرر کیے۔ یہ خود جو ہے 12ویں آیت ہے سورہ مائدہ کی، اس میں اسی سے ہمارے 12 اماموں کا رشتہ جڑا ہوا ہے۔ تو یہ 12 نقیب وہاں پر بھی تھے، یہاں پر بھی 12 امام ہیں۔ لیکن اقم تم صلاۃ و آتے تم زکات و آمن تم بے رسولی، کہتے ہیں کہ جب تم جو ہے کہ اللہ پہ ایمان رکھو اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، اور اس کا وہ عزز تمہم و اقرض تم اللہ، تو خدا تمہاری عزت کو بڑھا دے گا، تمہیں ہمیشہ جو ہے وہ بلند مقام عطا کرے گا، تمہاری نصرت کرے گا۔ اور وہ اقرض تم اللہ قرض حسنا لکفرن عنکم سیاتکم، خدا تمہارے گناہوں کو بخش دے گا۔ وادخلکم جنات تجری من تحت الانہار، خدا مطلب ایسی جنت میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہر جائے۔ من کفر بعد ذلک منہم فقد ضل سوا سبیل، خدا مطلب ایمان لانے کے بعد بھی اگر کوئی انسان جو ہے وہ کفر اختیار کرے تو پھر وہ اس کا اپنا عمل ہے، خدا اس میں ذمہ دار نہیں ہے۔ یہاں پر بہت سی روایتیں، لیکن وقت نہیں، میں انشاءاللہ کسی اور وقت اس کی ڈیٹیلس کا، لیکن دو چیزیں اس میں بہت امپورٹنٹ ہیں، اسے اپنے ذہن میں رکھیں۔ چھٹے امام کا ایک واقعہ ہے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اس میں امام کے ایک صحابی ہیں، ان صحابی سے کہا گیا، امام کے ان صحابی سے کہ ایک شخص آیا اور آنے کے بعد وہ ضرورت مند تھا، اپنی جو ہے وہ ضرورت کو طلب کر رہا تھا کہ میں ضرورت کو طلب کر رہا ہوں۔ تو فوراً ہی امام نے اسے انہیں بھیجا صحابی کو کہ جاؤ، جانے کے بعد فوراً ہی جاؤ، اس کی مدد کرو، حمایت کرو۔ وہ فوراً شخص چلے گئے، جانے گئے، حمایت کر کے آئے، مدد کر کے آ گئے۔ تو امام نے اسے پوچھا کہ تمہیں کتنی دیر لگی؟ بولے تھوڑا سا ٹائم لگا، میں نے اس کے لیے اس کی جو ضرورت تھی اسے فراہم کر دی۔ تو امام کا فراہم کر دی، تم کو پتہ ہے کہ اتنی دیر جو تم نے لگائی ہے اس کی جزا کیا ہے؟ تو مولا آپ بھی بتائیے، کوئی جزا اتنی کہ تم نے جس حاجت مند کی حاجت روائی کی ہے، تم ایک ہفتے تک بھی خانہ کعبہ کا طواف کرتے تو اس کا ثواب کم تھا، اس کا ثواب زیادہ ہے، اس کا ثواب زیادہ ہے۔ دوسری ایک اور حدیث ہے، اس میں بھی امام نے اسی طرح سے جو ہے وہ بیان کیا ہے کہ امام حسین کے پاس کوئی شخص آ گیا، جب امام حسین اس کی مدد کے لیے اسے لے کے چلے بازار گئے، تو لازمی ہے کہ انسان کبھی گھر میں قرضہ ہوتا ہے، کبھی کوئی آدمی قرضہ لے کے قرضہ دیتا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ کہ قرضہ لینا کبھی واجب ہوتا ہے، کبھی مستحب ہوتا ہے، کبھی مباح ہوتا ہے، کبھی حرام ہوتا ہے، کبھی مکروہ ہوتا ہے، اس کی الگ ڈیٹیل ہے، لیکن بہت سی جگہ اس کو الگ الگ جو ہے پیرامیٹرس میں بیان کیا گیا ہے۔ صرف ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ قرضہ لینا اور دینا یہ دونوں سنت محمد آل محمد ہیں، کہ رسول نے بھی قرضہ لیا، مولا کائنات نے بھی لیا، تو قرضہ کوئی بری چیز نہیں ہے، اگر انسان اچھے کام کے لیے لے رہا ہے اور اسے صحیح طور پر جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے تو قرضہ کوئی بری چیز، لیکن وہی نیت ہے، نیت انسان کی خیر کی طرف ہو، شر کی طرف نہ ہو۔ تو امام حسین کے پاس آیا، اس نے کہا کہ مولا، امام حسین لے کے چلا، بولے امام حسین تو راستے میں تھے، تو ان کے پاس کیوں نہیں رکا؟ بولے اعتکاف میں بیٹھے تھے، میں نے کہا یہ کہاں ان کو اٹھاؤں؟ تو امام نے جواب کہ ان کے پاس جاتا اور اعتکاف توڑ کر تجھے دیتے تو کئی سو اعتکاف سے زیادہ ثواب تھا۔ تو اس کا مفہوم ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں، اس کو الگ انسان پیرامیٹرس میں سمجھے، لیکن اس کے سارے کے سارے دستور ہیں، قانون ہیں، قوانین ہیں۔ یہ صفان سے کہا تھا کہ جا کر اس کی مشکل کو حل کرو، تاکہ صفان گئے تھے اور صفان نے جب عمل کیا تو کہا کہ کئی ہفتے اگر تم طواف کرتے اس کا ثواب کم ہے، اس کا ثواب زیادہ ہے۔ مجھ سے کاظم کی بہت سی حدیثیں انشاءاللہ میں نے ڈیٹیل سے ڈسکس کیا تھا، وقت نہیں ہے انشاءاللہ، لیکن اب خلاصہ آپ کے ذہن میں سمجھ میں آ گیا کہ قرض حسنہ کب ہوتا ہے، جب انسان خدا کی خاطر دے، لیتے وقت انسان زیادہ حجت نہ کرے، دیتے وقت بھی جس کے پاس ہے وہ بھی ڈیلے نہ کرے، اور انسان
ان دونوں درمیان, کیونکہ اس کا رشتہ اگلے والے لوگوں سے جڑا ہوا, اگر ایک انسان مس بیہیو کرے گا تو اگلے لوگوں کے اوپر اس کا اثر پڑتا ہے, اسی لیے اس کو اتنا زیادہ سختی سے بیان کیا گیا ہے. انسان جب بھی ان تمام امور کو اپنے مد نظر رکھے گا, خدا نہ صرف اس کے گناہوں کو بخش دے گا, اس کے درجات کو بلند کرے گا, قیامت میں اس کے لیے کثیر جزا ہے, اور ان جزاؤں میں سب سے بڑی جزا یہ کہ خدا کے سائے میں شخص رہے گا, خدا اپنے قرب میں اسے جگہ عنایت کرے گا. اللہم صلی اللہ محمد وال محمد, اللہم صلی اللہ محمد وال محمد, اللہم صلی اللہ محمد وال محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ارزقنا ایمانا صادقا ولسانا ذاکرا وقلبا خاشعا وبدنا صابرا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وزوجۃ صالحہ ولدا صالح پالما تجواستہ بن پاک برجمان شفاء کامل عاجل عطا فرما, پریشان پریشان کو دور فرما دے, ہماری توفیقات میں اضافہ فرما, ہمارے بزرگ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محفوظ رکھ, ہمیں اس وقت دنیا سے اٹھائیں تک ہمارے گناہوں پہ قلم نہ پھیر دے, پالنے والے حاضر مجلس کے نیک حاجات میں تو قبول فرما, حاضر میں جماعت میں شیعہ حیدر کرار میں جماعت میں امام ارشاد بھائی فضائی عابد بھائی محمد بھائی مظہر بھائی ابن غلام علی مقصود بھائی ابن غلام علی رضوان بھائی ابن رضوان بھائی آبر بھائی حسن آبا نور میں صاحب رابع کوثر آپا رفت آپا پالنے والے فرد جناد بن یاسمین آپا جناد بن یاسف کو شفاء کامل عاجل عطا فرما, پروین بنت غلام علی شفاء کامل عاجل عطا فرما, ہمارے امام زمانے کے ظہر میں تاجیل عطا فرما, ہم کو ان کے انصار و عوان میں قرار دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, بارئ الخلائق اجمعین, فاطر السماوات والارضین, پاک و منزہ پردہ اس کائنات ہستی کو خلق کرنے والا ہے, ہمارے شخص نزدیک ہمارے دل کو جاننے والا ہے, پاک و منزہ پردہ ذرا بڑھنے کے حساب کتاب رکھتا ہے, پاک و منزہ پردہ ہماری ہدایت کے سامان کو فراہم کیا, نبی کا طولانی سلسلہ بھیجا, صلاۃ وسلام علی خاتم النبین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہم صلی علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی علی ابن ابی طالب, اللہم صلی علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا, اللہم صلی علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی حسن ابن علی, اللہم صل علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی حسین ابن علی, اللہم صل علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی علی ابن الحسین, اللہم صل علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی محمد ابن علی, اللہم صل علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی جعفر ابن محمد, اللہم صل علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی موسی ابن جعفر, اللہم صل علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی علی ابن موسی الرضا, اللہم صل علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی محمد ابن علی, اللہم صل علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی علی ابن محمد, اللہم صل علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی حسن ابن علی, اللہم صل علی محمد وآل محمد, الصلاۃ والسلام علی خلف الحاد المهدی المنتظر, اللہم صل علی محمد وآل محمد, وجل فرج رشنام جن سے دنیا عدل انصاف سے بھر جائے گی, ظلم جور ختم جائیں, تاجیل ظہور کے لیے دعا گو ہیں. میں نے عرض کیا کہ یہ آٹھ رشتے ہیں جو قرآن مجید بیان کیے گئے ہیں, دو تین میں نے آپ کی خدمت میں گزشتہ ہفتے عرض کیے تھے, ایک کا تذکرہ پہلے خود میں بھی کیا, یہ دوسرا جو رشتہ ہے وہ انٹلیکچوئل جو ہے وہ ریلیشن ود دا کمیونٹی, یعنی انسان کا کمیونٹی کے لوگوں کے ساتھ انٹلیکچوئل یعنی مشورت کا رشتہ, یہ بہت امپورٹنٹ رشتہ ہے, اور یہ اس لیے کیونکہ انسان جب تک تھنک ٹینک نہیں ہوں گے تب تک کمیونٹی میں گروتھ کا امکان نہیں, تھنک ٹینک کا ہونا بہت ضروری ہے. تھنک ٹینک کیسے بنتے ہیں, کیسے ورک کرتے ہیں, کیا اس کی کنڈیشنز ہیں, اور مشورت یا ایک دوسرے کے ساتھ
رائے مشورہ کرنا اسلام میں کتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے. سب سے پہلے یہ مشورت لفظ جو ہے یہ شورا سے یا شین واو رے اس کا مادہ اس سے بنا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے اختراج کرنا, یعنی کسی چیز کو نکالنا. اس کے لیے بیسٹ ایگزامپل جو آپ کو دوں تاکہ وہ آپ کے ذہن میں آئے اور آپ اسے سمجھ میں آئے, تو لغت میں تو یہ معنی دوسرے معنی میں, لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے کہ جس طرح سے دودھ میں سے مکھن نکالا جاتا ہے اسی کو مشورہ کہتے ہیں, کسی کسی کے دماغ میں سے آئیڈیا نکالنا. تو اب یہ آئیڈیا لینا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ آئیڈیا سے انسان جو ہے اپنے علم میں اضافہ کرتا ہے. یہ بہت ارزش والی چیز ہے. قرآن مجید نے اس کی بڑی اہمیت بیان کی ہے, اور اس کے لیے یہ سورہ شورا کے والذین استجابوا لربہم وقاموا الصلاۃ وامرہم شورا بینہم, یہ ارشاد ہے کہ مشورہ جو جس کے استخراج اصل یعنی ایک اور اس کا دوسرا معنی کہ جس طرح سے چھتے میں سے شہد نکالا جاتا ہے, یہ بھی ایک اس کے معنی جو ہے وہ بیان کیے گئے ہیں. تو مشورت کے شاورہم شورا یہ بہت ساری جو ہے وہ آیتوں میں بیان کیا گیا ہے. مولا کائنات نے اس سلسلے میں ایک بہت ہی بہترین حدیث بیان کی ہے. اس حدیث میں کہا ہے کہ من لا یستشر یندم, یعنی کہ جو بھی انسان مشورہ نہیں کرتا وہ ہمیشہ پشیمان ہوتا ہے. اگر انسان کو اپنی پشیمانی سے بچنا ہے تو اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ ہمیشہ مشورہ کرے, لوگوں کی رائے کو جانے. لیکن مشورے کے بارے میں آپ کی خدمت میں اور حدیثیں اور آیتیں بیان کروں جو میرے پاس بہت لمیٹیڈ وقت ہے, لیکن میں آپ کی خدمت میں پہلے اس کا فلسفہ بیان کرتا ہوں کہ اس کا ریزننگ کیا ہے, کیوں اللہ نے ایک دوسرے کے ساتھ مشورہ کرنے کا حکم دیا ہے. تو اس کی جو ریزن ہے وہ ریزن میں سب سے پہلی چیز یہ کہ انسان جب بھی مشورہ کرتا ہے تو یہ مشورہ انسان کو صحیح راستہ چننے میں مدد کرتا ہے. پہلی چیز انسان کو حق و باطل کا پتہ چل جاتا ہے کہ رائٹ کیا ہے رونگ کیا ہے. اور دوسرا کیا ہے کہ جب بھی انسان جس سے مشورہ کر رہا ہے اس کی مدد آپ کو شامل حال ہو جاتی ہے. کیا ہے؟ آپ نے کہا کہ میں فلاں جگہ جا رہا ہوں, جانا اچھا ہے, بولے ہاں جاؤ. آپ گئے پھنس گئے تو ابھی آدمی آپ کی مدد کرے گا یا آپ کی, اب آپ کو پتہ چلا کہ ماں باپ کو بتا کے کیوں جاتے ہیں, بیوی کو اب بھیا کہتے ہیں آپ گھر والوں کو بتا کے بتانے کے, میں نے ماں باپ کا لفظ استعمال کیا, آپ جو بھی سمجھے آپ کی مرضی, لیکن بتا کے جانے کے ساتھ میں آپ کے سمجھ میں آیا کہ اس کے پیچھے لوجک کیا ہے, ریزننگ کیا ہے. ریزننگ یہ تاکہ وہ آپ کو اس امر میں سپورٹ کریں گے. دوسرا کیا ہے کہ انسان اس مشورہ کرنے سے مومن کی جو ہے وہ ریسپیکٹ کرتا ہے, یعنی جب جن سے مشورہ ہمیں لینا ہے اگر آپ ان سے مشورہ نہیں لیں گے تو ڈس ریسپیکٹ ہے. ماں باپ ہیں, بھائی ہیں, دوست ہیں, عالم, اگر آپ اس سے وقت پہ مشورہ نہیں لیں گے تو یہ مشورہ نہ لینا اس بات کا اعلان کہ ہم تمہیں کیپیبل نہیں سمجھتے. یہ نگیٹو چیز ہے, انسان کو اس رشتے کے توڑنے کا سبب بن جاتا ہے. اس لیے جہاں اس کو مشورہ لینا ہے مشورہ لینا اس کے لیے ضروری ہے. دوسرا کیا ہے, مشورہ انسان کے فکری رشد میں مدد کرتا ہے. آپ کو آئیڈیا نہیں ہے, دوسرا والا ایسا آئیڈیا دے گا کہ آپ کو عقلی اعتبار سے اس میں بہت ہی زیادہ رشد ہوگا, نمو ہوگا, آپ اچھے آئیڈیا اور لا سکتے ہیں. اس کے بعد نمبر پانچ پہ لکھا ہے کہ اس کیا, انسان کی جو تکرائے یعنی استبدادی کیفیت, انسان کا جو ہے وہ سولیڈیٹی فیصلہ یعنی اپنے آپ جو ہے فیصلہ کرنے کا جو ایک فکر ہوتی ہے جس سے اس کے اندر ایک قسم کا تکبر ڈیولپ ہوتا ہے, یہ تکبر ٹوٹ جاتا ہے. جب انسان مشورہ کرے گا متکبر نہیں ہوگا, وہ کیا کہ میری وجہ سے کام کیا ہے, میں کرنے والا ہوں, وہ میں ٹوٹ جاتی ہے کیونکہ اس میں ہم شامل ہو جاتا ہے. یہ میں سے ہم میں بنانے کے لیے مشورہ رکھا گیا ہے. پھر کیا چیز ہے کہ اس سے عقل بڑھتی ہے اور علم پھیلتا ہے. مشورے سے کیا ہوتا ہے, انسان کی عقل بڑھتی ہے اور علم پھیلتا ہے. انسان لغزشوں سے بچ جاتا ہے. اور سب سے بڑی چیز یہ کہ جب بھی انسان اللہ کی خاطر مشورہ کر رہا ہے تو اس کی وجہ سے خدا اس سے راضی ہوتا ہے, جزا کا حقدار ہو جاتا ہے. اب یہ حدیث ہے مولا کی بہت زبردست, کہتے ہیں ما یستغنی رجل عن مشورتین, کہتے ہیں دنیا میں کوئی انسان مشورے سے بے نیاز اور غنی نہیں ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ آئی ایم کمپلیٹ, آئی ڈو ناٹ نیڈ اینی ایڈوائس فرام اینی ون, یہ حرام ہے. رسول نے کہا ایسا ہو ہی نہیں سکتا, دنیا میں کوئی بھی انسان ہو جو مشورے سے مستغنی ہو جائے, اسے کسی کے مشورے کی ضرورت نہ ہو. یہ بہت بڑی, اس کا مطلب کیا, دنیا میں کوئی انسان ایسا ہے ہی نہیں کہ جو کہتے مجھے مشورے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن فرق کیا ہے کہ امام حسن کہتے ہیں کہ مَا تَشَاوَرَ قَوْمًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ مَا تَشَاوَرَ قَوْمًا إِلَّا خُدُوا إِلَى رُشْدِهِمْ,
کہ جب بھی کسی قوم نے مشورہ کیا خدا نے اسے ہدایت کی راہ پہ گامزن کر دی, خدا نے انہیں بہترین راہ دکھا دی. اور خیر من شاورتا ذو النحا و علم و اولو التجارب والحزم, کہتے ہیں بہترین مشورہ وہ ہے کہ جب تم مشورہ کرو تو سب سے پہلی عقل مند سے کرو, صاحب علم و تجربہ سے مشورہ کرو. ہر ایک سے مشورہ نہیں, مشورے کے لیے ضروری ہے کہ آپ جس سبجیکٹ جس فیلڈ میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں اس کے ایکسپرٹ کے پاس جائیں تاکہ وہ آپ کو صحیح مشورہ دے سکے. ہر ایک سے مشورہ لینے کی بھی اسلام میں اجازت نہیں دی گئی ہے. مشورہ اسی سے لیا جائے کہ جو مشورہ دینے کے لیے اہل ہو. اس میں ایک بڑی ڈیٹیل ہے کہ کس سے مشورہ لیا جائے کس سے مشورہ نہ لیا جائے, اس کی ایک ڈیٹیل ہے. تو اس میں تین چار پوائنٹ ہیں, میں کیونکہ ساری روایتیں پڑھ نہیں سکتا وقت کم ہے, لیکن چند چیزیں آپ کے خدمت میں عرض کر دوں. کہ سب سے پہلے ترسو سے, ڈرپوک سے مشورہ لینے سے منع کیا گیا ہے, کنجوس سے مشورہ لینے سے منع کیا گیا ہے, حریص لالچی سے مشورہ لینے سے منع کیا گیا ہے, جھوٹے سے مشورہ لینے سے منع کیا گیا ہے. ان لوگوں کے پاس مشورے کے لیے نہ جائیں کیونکہ کبھی آپ کو صحیح مشورہ نہیں دے سکتے. مشورے کے لیے ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو امام نے بیان کی ہے کہ اگر کوئی آپ سے مشورہ لینے کے لیے آئے, آپ اس کے اہل ہیں تو مشورہ دیں, نہیں ہے تو کہہ دیں سوری میں نہیں ڈان جاتا. آپ مجھ سے بزنس کا مشورہ لینے آئے تو میں کہوں گا سوری میں نہیں جانتا, میں اس کے بارے میں ایکسپرٹ نہیں ہوں, نہ کہ میں آپ کو بیٹھ کر بزنس سمجھانے لگوں. تو یہ مشورہ دیں, اس کا مشورہ دینا واجب نہیں ہے. آدمی کا اپروچ کرنا ہو سکتا ہے ان ریسپیکٹ ہو, لیکن آپ کا جواب دینا واجب اسی وقت ہے جب آپ اس کے تمام جو ہے آسپیکٹ سے آشنا ہو, تاکہ آپ صحیح مشورہ انسان کو دے سکیں, وہ انسان اس کے لیے باعث خیر بنے باعث شر نہ بنے. یہاں بہت ساری اس کی حدیثیں امام سے بھی ہیں, آج امام زین العابدین کی شب ولادت بھی ایک روایت سے تو اس میں بھی ہے, لیکن انشاءاللہ وہ کسی اور دن. کہ مشورہ ایک اچھی چیز, آپ مشورہ کرتے ہیں ایک دوسرے سے مشورہ کرتے رہیں, کہ مشورہ کرنا اچھی چیز ہوتی ہے دوستوں سے مشورہ کرنا, لیکن یاد رکھیں اگر کوئی مشورہ کر رہا ہے اس میں کوئی سیکرٹ ہے تو اس کا بھی آشکار کرنا حرام ہے. آپ کو اس وقت بڑا خیال رکھنا ہے کہ جو مشورہ کر رہا ہے اس مشورے کی تمام آسپیکٹس کو تمام اس کے پیرامیٹس کو آپ کو دھیان رکھنا ہے تاکہ آپ سمجھیں. میں نے لاسٹ ویک بھی آپ کو عرض کیا تھا, یہ انسیڈنٹ پوری دنیا کے اندر جب ہوتے ہیں تو اس کے وجہ سے انسان متاثر ہوتا ہے. شہید قاسم سلیمانی کے سلسلے میں میں نے ایک چیز بڑی خوبصورت پڑھی, اس پہ بات کو ختم کر رہا ہوں تاکہ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ کیا خوبصورت بعض چیزوں کے بعد آدمی ایک گھنٹہ جو ہے خطبہ دے اور نہ سمجھا پائے, لیکن بعض اوقات ایک سینٹنس ایسا ہوتا ہے جو ایک گھنٹے کی بات پہ بھاری ہوتا ہے. تو وہ سینٹنس سنیں اور بات ختم کر دیں. وہ سینٹنس کیا ہے, کتنا خوبصورت سینٹنس ہے. کسی نے قاسم سلیمانی لکھا کہ تم نے ایک عطر کی شیشی کو توڑ دیا اور خوشبو کو ساری دنیا میں بکھیر دیا. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ارزقنا ایمانا صادقا ولسانا ذاکرا وقلبا خاشعا وبدنا صابرا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وزوجۃ صالحہ ولدا صالح. پانا مدد جو واسطہ بند باغ میں شفائے کامل عاجل عطا فرما, مدد پریشان کو دور فرما دے, ہماری توفیقات میں اضافہ فرما, ہمارے بزرگ صاحب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ محفوظ رکھ, ہمیں اس وقت دنیا سے رہے تک ہمارے گناہوں پہ فقل نہ پھیر دے, جہاں کے بھی شیعہ حیدر کرار ان کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما, حضرت جماعت میں شیعہ حیدر کرار میں جماعت بیمار اس کو شفائے کامل عاجل عطا فرما, پالنے والے ہمارے امام زمان کے ظہر میں تعجیل عطا فرما, ہم کو ان کے انصار و عوان میں قرار دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.